الرحيم ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فلبس فيهم ألف سنة إلا 50 عاما فأخذهم الطوفان وهم ظالمون فأنجيناه وأصحاب السفينة وجعلناها آية للعالمين وإبراهيم إذ قال لقومه اعبدوا الله واتقوه ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون إنما تعبدون من دون الله أوثانا وتخلقون إفكا إن الذين تعبدون من دون الله لا يملكون لكم رزقا فابتغوا عند الله الرزق واعبدوه واشكروا له إليه ترجعون بسم الله الرحمن الرحيم اللہ تعالیٰ نے مختلف صورتوں میں مختلف مخاطبین کو جو خطاب کیا ہے اس میں ان کی سمجھ کی اور ان کی قبول کرنے کی صلاحیت کا وہ لحاظ ہے. وہ لحاظ ادبی بنیاد پر بھی ہم کو ملتا ہے اور ان کی بنیاد پر علمی بنیاد پر بھی ملتا ہے. یعنی سوائے اس کے آدمی بالکل انکار پر تل جائے کہ وہ کچھ نہ سوچے, پوری جہالت کے ساتھ وہ انکار کرے, ورنہ انکار کرنے کی گنجائش نہیں رہتی. اس لیے وہ بات ایسی ہوتی ہے, جیسے ہم نے کل عرض کیا تھا کہ انسان کے اندر نفسیاتی جو کیفیت ہے چیزوں کو صحیح طور پر محسوس کر لینے کی, یہ کیفیت اللہ نے انسان نے رکھی ہے. اسی لیے انسانی زندگی ان چیزوں اس کا لحاظ کرتے ہوئے چلتی ہے. ہمارے آپس کے تعلقات جو ہیں اور آپس کے معاملات ہیں, سب میں ہماری وہ اندر کی جو سمجھ ہے, وہ جو کیفیت ہے نفسیاتی, وہ برابر کام کرتی ہے. ورنہ ہم میں اور جانوروں میں زیادہ فرق نہیں رہ جائے گا. موٹی موٹی چیزوں میں ہم ایک دوسرے کے مخالف ہوں گے یا موافق ہوں گے, لیکن باریک چیزوں میں ہم نہیں سمجھ پائیں گے کیا ہے. لیکن انسان کو اللہ نے ایسی صلاحیت دی ہے کہ باریک سے باریک چیز کو محسوس کر لیتا, اندر سے محسوس کر لیتا ہے, ایک کیفیت کا احساس ہو جاتا ہے. اور قرآن مجید میں یہ آخری حد تک ہے, یعنی سننے والے کے بالکل دل اتر جانے والی بات ہوتی ہے. جو طرز کلام ہے, طرز کلام خاص طور پر اللہ تعالیٰ کا, اس میں اس بات اس کا خیال ہے رکھا گیا ہے کہ بالکل دل اتر جائے. اب اس کے بعد وہ مجبور ہوتے ہیں اسلام کو لانے پر. اسی لیے جو حالات ان کے ہمیں ملتے ہیں کس طرح اسلام پھیلا ہے, تو اس میں ایک چیز واضح ملتی ہے ہم کو کہ وہ اپنے کان بند کر لیتے تھے کہ ہمارے کان میں آواز نہ پڑے. یعنی گویا کہ وہ اس بات کا پورا اظہار کرتے ہیں کہ ہم نے سن لیا تو پھر ہم بدل جائیں گے. ہم اس کلام کو قبول نہیں کر سکتے یا اس سے انکار نہیں کر سکتے. دل بیٹھ جاتا ہے, دل بیٹھ جاتا ہے. جیسے آدمی کسی کو دیکھتا ہے اور دیکھ کر متاثر ہو جاتا ہے, سمجھتا ہے کہ بھائی یہ معقول انسان معلوم ہوتے ہیں, اور دوسرے کو دیکھتا ہے کہتا ہے بھائی یہ آدمی گڑبڑ معلوم ہوتے ہیں. اب کیسے اسے سمجھا, ناک سے سمجھا یا کان سے سمجھا یا آنکھوں سے سمجھا؟ نہیں, وہ انسان دل کے اندر اللہ نے یہ صلاحیت رکھی ہے کہ ان باریک چیزوں سے کوئی دل محسوس کر لیتا ہے. بعض لوگوں میں یہ صلاحیت زیادہ ہوتی ہے, بعض لوگوں میں کچھ کم ہوتی ہے.
لیکن یہ ہوتی ہے تو اللہ تعالیٰ نے جیسا مخاطب کیا اپنے مخاطبین کو کہ اگر سن لیا تو پھر وہ پھر بچ نہیں سکتے تھے سوائے ان لوگوں کے جو مناسب کہلاتے ہیں وہ آرام کے نام سے جن کو کہا گیا ہے تو وہ دونوں نے شروع سے طے کر لیا تھا کہ ہمیں ان کی بات نہیں ماننی ہے اور اس میں ان کی مصلحتیں تھیں اس میں مصلحت بھی انسان کو انکار پر کر دیتی ہے انکار پر لے آتی ہے ورنہ خود آدمی سمجھ رہا ہوتا ہے کہ ہم غلط کر رہے ہیں ہم یہ بات نامناسب کر رہے ہیں لیکن یہ کیا کریں گے جیسے بات ایسا ہوتا ہے کہ کسی شخص کی بات بری لگ گئی اور دشمنی پیدا ہو گئی اب یہ وہ سمجھ رہا ہے کہ ہماری دشمنی غلط ہے لیکن پھر بھی دشمنی کیا جا رہا ہے اور چاہتا ہے کہ اس کو نقصان پہنچا دے اس کو تکلیف پہنچا دے حالانکہ وہ سمجھتا ہے دیکھ رہا ہے کہ وہ ایسے نہیں ہے کہ ان کو اس طرح کا نقصان پہنچایا جائے لیکن دل نہیں مانتا دل اندر سے یہی کہتا ہے کہ نہیں ان کو ہم تو تباہ کر کے چھوڑیں گے ان کو ہم ختم کر دیں گے اور دل کہتا ہے اس طرح جب دل اچھا خیال کی طرف آ جاتا ہے تو آدمی کچھ برا بھی ہو تو آدمی تعویل کرتا ہے کہتا ہے ہاں کہ کہا جاتا ہے برے ہیں لیکن یہ اتنے برے نہیں ہیں جتنے برے سمجھے جاتے ہیں تعویل کرتا ہے اور وہ دل کے اپنے دل کی بات پر چلتا ہے تو یہ چیز قرآن مجید میں بدر اعظم موجود ہے اسی لیے کفار اس چیز کو سمجھ گئے تھے وہ کہتے سنو نہیں سننا جو ہے خطرناک ہے سنو گے تو تمہارا تم متاثر ہو جاؤ گے اس لیے کہ اللہ تعالیٰ کا کلام ہے اور وہ اس سے آدمی انکار نہیں کر سکتا تو ابراہیم لقومی عبد اللہ ذالکم خیر لکم ان کنتم تعلمون انما تعبدون من دون اللہ اوثانا وتخلقون افکا ان الذين تعبدون من دون الله لا يملكون لكم رزقا وابتغوا عند الله الرزق واعبدوه واشكروا له اليه ترجعون وان تكذبوا فقد كذبه من قبلكم وما على الرسول الا البلاغ المبين حضرت ابراہیم علیہ السلام کے واقعے کو اللہ تعالیٰ نے یہاں ذکر کیا اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کا جو واقعہ ہے وہ ہے بھی بہت ہی غیر معمولی واقعہ ہے یعنی بہت مثالی واقعہ ہے اس لیے اللہ تعالیٰ نے ان کے واقعے کو خاص طور پر جگہ جگہ ذکر کیا ہے اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کو اہمیت عطا فرمائی ہے ان کا امام بنا دیا ساری بشریت کا اس لیے کہ انہوں نے کفر سے بچنے کی اور توحید کو اختیار کرنے کی نہایت اعلیٰ ترین جو صورت ہو سکتی وہ اختیار کی یعنی انہوں نے دیکھ کر امتوں سے ان کو نفرت ہوئی اور معبودان باطل سے ان کو نفرت ہوئی ورنہ اس سے پہلے یہ تھا اور برابر اب بھی ہے کہ آدمی جس چیز جس ماحول میں رہتا ہے اس ماحول کی چیز کو اختیار کر لیتا ہے اور پھر اسی کی اس کا دفاع کرتا ہے اور اسی پر وہ قائم رہتا ہے اور بعض وقت اس کے دل میں آتا ہے کہ یہ غلط ہے لیکن وہ اپنے احساس کو دبا لیتا ہے اور پھر احساس کو ابھرنے نہیں دیتا اور وہ جو اس کے ہم قوم اور اس کے جو ماحول والے جو کر رہے ہیں وہ اسی میں چلتا ہے یہ انسان کی ایک نفسیات ہے کہ وہ اپنے ماحول ہی جس میں اس نے تربیت پائی ہے جس چیز کو اس نے بار بار دیکھا ہے اور اچھے انداز میں دیکھا ہے اور ان لوگوں کو کہتے دیکھا ہے کہ وہ معتقد ہے تو پھر وہ اس کو پکڑ لیتا ہے اور وہ اس کی طرف سے دفاع کرتا ہے
عام طور پر جتنے انبیاء آئے ان کے قصدِ قرآن مجید میں بیان کیے گئے اس میں آپ کو سب چیز مشترک ملے گی کہ نبی کی دعوت کو انکار کرنا سب نے سب کے یہاں ملے گا حالانکہ انکار کرنے کی وجہ کچھ بول رہا نہیں لیکن بس وہ آئے ہوئے ہیں اسی بات پر کہ ہم تو یہ کریں گے اور پھر ان کی برائیاں دائی کی برائیاں نکالنے کی کوشش کرتے رہے تاکہ الٹا ان کو مسنون کریں تو یہ واقعہ حضرت نوح علیہ السلام کے زمانے سے شروع ہوا اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کا جو طریقہ رہا وہ اللہ کو بہت پسند آیا وہ بہت ہی انسانی سلامتی کا واقعہ ہے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے حالانکہ وہ اپنے وہ بیٹے تھے وہاں کے پروہت کے بیٹے تھے جو وہاں پروہت تھا جو بتوں کا دیکھنے والا ان کا سربراہ تھا ان کے بیٹے تھے لیکن انہوں نے دیکھا کہ یہ تو بے وقوفی کی بات معلوم ہوتی ان کے دل نے کہا ان کے احساس اندر کے احساس نے کہا اب یہ دل کی اب جو یہ بات ہے تو ہم تو اس کو نہیں مانیں گے ہم اس کی مخالفت کریں گے یہ ہوا کہ واقعہ بالکل اپنی حیثیت سے بالکل غیر معمولی غیر ممکن ہے یعنی اس سے پہلے نہیں تقریباً نہیں ملتا یہ واقعہ تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کہا یہ تو نہیں مانی اور پھر انہوں نے کہا کہ یہ ان کو ہم نے کہا بھی ہے یہ سمجھتے نہیں ہیں لہٰذا ان کو سبق دے دیں گے یہ بہت غیر معمولی بات ہے اس کے ہم سبق دیں گے اور سبق اس طرح دیا کہ جو ان کی کمزور پہلو ہے اس کو سامنے رکھ کر کیا کہ وہ لوگ سب جو چلے جائیں یا موجود نہ رہیں تو اس کا انتظار کیا معلوم ہے پر ان کا وہ ہے تہوار ہے اس میں خود تو بہانا کر دیا طبیعت خرابی کا کہ ہم نہیں جا سکیں گے تہوار میں وہ سب تہوار میں چلے گئے یہ آ کر انہوں نے سارے چھوٹے بتوں کو توڑ کر ٹکڑے کر دیا اور جو بڑا بت تھا ان کا اس کو باقی رکھا اور اس پر کاڑی ہوئے دبا جیسا اس کی گردن لٹکا دیا یعنی ان کو بیوقوف بنانے کی کوشش کی معلوم ہوا کہ وہ کتنے بےآقل ہے اب وہ لوٹ گیا کس نے کیا کس نے کیا تو کچھ لوگ جو جانتے تھے ان کیا کہتے وہ جو ابراہیم کہلاتے ہیں ابراہیم نام ہے کیا کیوں گیا تم نے وہ کیسے کرے گا تو کیسے کرے گا کیوں کچھ کر ہی رہے اور کیا پھر اس کی پوجا کیسے کرتے جو کچھ بول نہیں سکتا چل نہیں سکتا کوئی حرکت نہیں کر سکتا تو کیسے تم نے اب اس کے جواب ان کا یہی تھا کہ ان کو ان کی پٹائی کرو ان کی پٹائی کرو ان کو یہ ہمارا مذاق بات ہے ان کو ہم رہنے نہیں دیں گے لہٰذا ان کو آگ میں ڈالنے کا فیصلہ کیا یعنی بڑا آخری درجے کا فیصلہ لیکن غیر معمولی ان کا عمل بھی تھا کہ دل کی اقتناع کے ساتھ انہوں نے اتنا بڑا اقدام کیا اور انبیاء کے یہاں یہ نہیں ملتا کہ انہوں نے بتوں کو توڑا ہو توڑ گیا اور اپنی دعوت دی ہو عام طور پر سارے انبیاء سے دعوت دیتے رہے اور پھر عذاب آیا تو اس سے وہ لوگ تباہ ہوئے لیکن یہ نہیں کیا انہوں نے کہ بتوں کو توڑ ڈالے اور یعنی انقلابی قدم نہیں اٹھایا وہ جو واقعانہ بہت جو خطرناک عمل ہوتا ہے جو رحیم علیہ السلام نے وہ طریقہ اختیار کیا جو گویا کہ منفرد تھا انہوں نے سوچا کہ جو ہو جو نتیجہ نکلے لیکن ہم تو ان کو غارت کر کے ان کو خود ان کو ہم شرمندہ کریں گے تو اللہ تعالیٰ نے ان کو بچا دیا وہ ان سے جل نہیں سکے وہ اور پھر وہاں سے وہ وطن چھوڑ کر وہاں چلے گئے اس لیے کہ وہاں رہ نہیں سکتے تھے تو وہاں سے نکل کر وہ شام چلے گئے شام میں فلسطین میں وہاں ان کو جگہ ایسی تھی کہ جہاں جانا مناسب تھا وہاں جا کر وہاں قیام کیا اور دعوت سے کام کرتے رہے وہاں دعوت کام کیا اللہ تعالیٰ ان کو اتنا نوازا کہ وہ ان کو پودے کی حد تک انبیاء کا سلسلہ رکھا اللہ نے ان کے بیٹے حضرت صاحب نبی ہوئے پھر حضرت یعقوب نبی ہوئے اس کے بعد انبیاء کا سلسلہ رہا ان کی اولاد میں
لیکن اللہ تعالیٰ کا قانون ہے, آدمی عمل سے ہوتا ہے, نسب سے اور سے نہیں ہوتا. اسی لیے اللہ تعالیٰ نے اسے جب کہا حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کہ عمری اولاد کیا ہوگا, فرمایا کہ نہیں اولاد بھی جو برے کام کرے گا اس کو سزا ملے گی. سنا جی دونوں مثالیں اللہ تعالیٰ نے دکھا بھی دی اور قرآن مجید نے خاص طور پر بیان کی کہ انبیاء بھی ایسے ایسے انبیاء ہوئے کہ جو منفرد تھے, حضرت عیسیٰ علیہ السلام جیسے نبی, حضرت زکریہ صاحب جیسے, حضرت یحییٰ صاحب جیسے نبی, کہ معمولی اس طرح کے عام حالات سے ہٹ کر اللہ نے ان کے ساتھ معاملہ فرمایا, ایسے نبی گزرے اور بھی نبی گزرے, لیکن انہوں نے بھی آخری حد تک مذاق اڑایا, یعنی تو یہ نہیں کیا انہوں نے کہ وہ برائیوں کو چلا رہتے اور نیکی نہ اختیار کرتے, بلکہ استحضاء والا طریقہ اختیار کیا. اور اللہ تعالیٰ کی استحضاء والا طریقہ بالکل قبول نہیں ہوتا. عذاب آدمی انکار کر دے تو اس پر عذاب تو اس سزا تو ہو سکتی, لیکن استحضاء کرے گا تو پھر وہ جو واقعہ ہے مسیح والا, استحضاء کی بات پائی جاتی کہ اب اللہ کا مذاق اڑا رہے. اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے کہ سنیچر کے روز تم سے عبادت کرو, باقی دن میں تجارت کرو, کاروبار کرو, اور جو تمہاری معاشی ضرورت کرو, تم دنیا کی ضرورتیں ہیں, لیکن سنیچر کے روز عبادت کا ہے, وہ تم عبادت خانے میں رہو, یعنی احتکاب کرو, گویا کہ ہر ہفتے ایک دن کا احتکاب تم کر لیا کرو. اور واقعی انہوں نے کیا کیا کہ مذاق بنایا اس کا, یہ کیا کہ وہ جائے اس کے مسجد میں یا عبادت خانے میں خاص جگہ پہ احتکاب کریں. انہوں نے کیا کہ سمندر کے کنارے جہاں مچھلیاں زیادہ ہوتی ہیں وہاں تخت بٹھا دیے اور ان تختوں میں بیٹھ گئے, سب اب پڑھ رہے ہیں, تصویر پڑھ رہے ہیں, ادھر دیکھ رہے ہیں, او یہ مجھے بڑی ادھر آ رہی ادھر ادھر آ رہی, اور بس وہ مسجدوں مچھلیوں کو گن رہے ہیں اور ان کے رخ کو دیکھ رہے ہیں اور تصویر پڑھ رہے ہیں. تصویر یہ گویا کہ اللہ تعالیٰ کو آپ دھوکہ دے رہے ہیں کہ آپ کی بات بھی کر رہے ہیں, اپنے بھی بات بھی کر رہے ہیں. تو اللہ نے اس کو سزا دی. اس طرح کئی واقعات ملتے ہیں کہ جہاں استحضائی انداز آ گیا وہاں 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 الگ طرح سے بڑی سزا ملتی ہے, عذاب ہوتا ہے. ورنہ انکار تو ہے, ساری دنیا میں اس وقت مبتلا ہے, کفر میں, الحاد میں, شرک میں, سب مبتلا ہے, لیکن اللہ کی طرف سے یہاں دنیا کی زندگی میں کوئی سزا نہیں دی جا رہی. یہ سب کی سزائیں جو ہیں وہ آخرت کے لیے مؤخر ہیں. لیکن جب کوئی شخص استحضائی انداز میں جائے تو اس کو یہاں بھی سزا مل جاتی ہے. بابا ابراہیم علیہ السلام کا واقعہ جو ہے وہ اس لحاظ سے بہت معیاری واقعہ ہے کہ انہوں نے بہت ہی دلی کیفیت کے ساتھ, دلی صلاحیت کے ساتھ توحید کو اختیار کیا اور اس کے نتائج سے پرواہ نہیں کی کہ اس کے نتائج میں ان کو کیا ہوگا, ہوا کرے, لیکن ان کو ہم سبق دے دیں گے. تو فرمایا اس میں ہے کہ وہ ابراہیم اللہ تعالیٰ, یہ سورہ عنکبوت میں خاص بات یہ محسوس ہوتی ہے, ہمارے محسوس کرنے کا کوئی اہمیت نہیں ہے, لیکن خیال ایسے ہم نے کہا کہ نہایتی اختصار کے ساتھ اللہ تعالیٰ نے اس پورے نظام کو ظاہر فرمایا, پورے اختصار کے ساتھ ایسے اور سادگی والے اسلوب میں اللہ نے کہ ایک معمولی پڑھا لکھا آدمی بھی, معمولی سمجھدار آدمی بھی اس کو سمجھ لے پورا. حضرت ابراہیم کا نام پہلے آیا اسی لیے تو یعنی بہت سیدھی, یعنی آج جیسے کہتا ہے دیکھو کہ سیدھی سادی بات ہے, اس کے سمجھنے میں کوئی دشواری نہیں پیش آئے گی, تم دیکھو اس طرح سمجھو اس طرح سمجھو اس طرح, بہت آسان
اس روح میں کہ جو ہر شخص ہمارا رشتہ ہے اللہ نے بیان کیا اور اختصار کے ساتھ بیان کیا کہ پوری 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 بات جو ہے وہ آ گئی ایک جگہ اختصارا. فرمایا کہ حضرت ابراہیم نے اپنی قوم سے جب دعوت دی کہ اعبدوا اللہ واتقوہ وذلکم خیر لکم ان کنتم تعلمون, دیکھو اللہ سے اللہ کی عبادت کرو اور اسی سے ڈرو, اسی سے احتیاط کرو, ذلکم خیر لکم یہ تمہارے لیے بہتر ہوگا ان کنتم تعلمون اگر تم جانتے ہو. علم جو ہے وہ حقیقت کو کہتے ہیں اصل میں, یہ فرق ہوتا ہے. ہم لوگ جو کہ علم کے لفظ کو بہت وسعت سے استعمال کرتے ہیں, ایسی وسعت سے جو مطابق نہیں ہے حقیقت کے. اس لیے علم قرآن میں بھی حقیقت کے لیے آیا ہے, جو واقعہ ہو, جو واقعے کے مطابق ہو, جو خیالی نہ ہو, رائے یا خیال نہیں, بلکہ حقیقت. حقیقت کو علم سے تعبیر کیا گیا ہے. کئی جگہ آپ دیکھیں گے کہ علم کے لیے حقیقت معنی میں استعمال کیا ہے. فرماتا ہے وہ سورہ ہے جس فرماتا ہے اللہ کیسے بول رہا ہے, اس میں اللہ فرماتا ہے کہ دیکھو علم کی کئی شکلیں ہو جاتی ہیں. ایک علم وہ ہے کہ تم چیز کو دیکھ لیتے ہو فوراً مان لیتے ہو, فوراً اس کو مان لیتے ہو, اس لیے تم نے اپنی آنکھوں سے دیکھ لیا. لیکن جو علم تم کو قیامت میں حاصل ہوگا اس علم کے بعد تمہاری حالت خستہ ہو جائے گی. وہ علم ایسا ہوگا کہ تم بظاہر قابل نہیں ہوگا. اس وقت تم سے اللہ پوچھے گا دیکھو تم یہ سب کر کے آئے ہو, اور اس طرح پوچھے گا کہ تم نے تم خود معترف ہو اس بات کی تم نے ایسا کیا ہے, تم نے اس طرح آگ کو اپنے دامن میں رکھا ہے, آگ کو کھایا ہے, آگ کو یہ سب تم کر چکے. دیکھ لو تم وہ اس علم کو, اس علم پر جو دنیا میں آدمی کو حاصل ہوتا ہے تو اللہ نے فرق دیا ہے. اور یہاں کے علم کو بھی دو تقسیم کیا ہے. ایک علم وہ ہے کہ ہم دیکھنے سے ہم چیز کو مان لیتے ہیں, ایک علم یہ ہے کہ ہم اس پر یقین کر لیتے ہیں. اب کوئی انگارا ہمارے ہاتھ میں رکھنے لگے تو ہم بھٹک جائیں گے, کھڑے ہوں گے, اس لیے کہ ہم دیکھ رہے ہیں, یہ اس حقیقت کو ہم دیکھ رہے ہیں. تو علم کو اللہ تعالیٰ نے قرآن جگہ جگہ علم کو حقیقت کے معنی میں استعمال کیا ہے. یہ علم جہاں پر یہ لفظ آیا ہے کہ وہ جانتے ہیں یا نہیں جانتے, ان سب میں مفہوم وہی گہرا مفہوم ہے کہ وہ اس سے حقیقت واقف ہے, وہ پوری طرح اس کو جانتے ہیں. قرآن نے اس کا استعمال اسی طرح کیا ہے. اور ہم لوگ علم کا استعمال صرف خیالات کے لیے بھی کرتے ہیں, دوسری چیزوں کے لیے کرتے ہیں, وہ صحیح نہیں ہے. فرمایا کہ ان کو تم تعلمون, اگر تم جان لو تو تم خود سمجھ لو گے کہ یہ اچھا ہے یہ برا ہے. اچھے برے کا فرق تمہیں معلوم ہو جائے گا بشرطے کہ ان کو تم تعلمون, اگر تم جاننے والی حقیقت یعنی حقیقت تم اس کو جانتے تو اس سے واقف ہو جاتے حقیقت میں. انما تعبدون من دون اللہ اوثانا وتخلقون افکا ان الذین تعبدون من دون اللہ لا یملکون لکم رزقا وابتغوا الی اللہ الرزق واعبدوه واشکروا له الیہ ترجعون. یہ پوری آیت پوری دعوت آ گئی کہ تم دیکھ سکتے ہو کہ جن کی تم عبادت کر رہے ہو وہ تمہیں کچھ حاصل نہیں کرا سکتے. رزق کا لفظ جو ہے یہ بھی
حصول حصول کے معنوں میں استعمال ہوتا ہے, فارسی بھی وہ ہے حصول کے معنوں میں چیز کا حاصل ہو جانا, اور ہم اردو میں اس کو مخصوص کرتے ہیں کھانے پینے کے دائرے میں, لیکن قرآن مجید میں وہ دینے کے معنوں میں استعمال کئی جگہ ہوا ہے. کوئی چیز بھی علم علم اللہ تعالیٰ علم دیتا ہے, اللہ تعالیٰ کو دیتا ہے, سب دکھ مارتا ہے, تو یہ تم کو یہ تم کو کچھ نہیں دے سکتے, لائب لگو نا رزقا لائکوں لگوں رزقا, یہ تم کو کچھ بھی دے نہیں سکتے جن کی تم عبادت کرتے ہو, یہ تمہارے لیے بالکل بیکار ہے. رزقا لہٰذا اللہ کے ہاں اللہ سے مانگو جو کچھ مانگنا ہے, جو جو رزق یعنی جو تمہیں لینا ہے وہ تمہیں اللہ سے اللہ تعالیٰ کے ہاں تم وہ چیز وہاں سے حاصل کرو. وہ بدھو اس کی عبادت کرو, بس کرو اور اس کا شکریہ ادا کرو. شکریہ اس لیے کہ انسان کا رشتہ رشتہ جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کا دیا ہوا منایا ہوا ہے, بغیر اس کے کہ انسان نے اس کے لیے کچھ کیا ہو اپنے جسم کے نو نشو نما کے لیے. وہ بدھو شکر اللہ ادھر وہیں تم کو لوٹ کے جانا ہے. وہیں تو کر دوں وقت کر دوں قبر کو وما رسول برابر ہو گئی, اور اگر تم نہیں مانتے انکار کرتے ہو جٹلاتے ہو تو یہ تو ہوتا رہا ہے تم جیسے قوموں نے اس سے پہلے بھی کیا ہے, تو یہ نئی بات نہیں ہے. تو وما رسول اور یہ سلسلہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے بھی یہ ہوتا رہا ہے کہ اللہ تعالیٰ انبیاء بھیجتا رہا ہے, اللہ تعالیٰ سزا نہیں دی تم کا, یہ سب حرکتیں تم پہلے سے کرتے چلے آ رہے ہو, مولانا نے تم کو سزا نہیں دی, صرف یہ ہے کہ تم کو متنبہ کیا جاتا رہا اور بتایا جاتا رہا کہ تم غلط کام کر رہے ہو. یہ بھی اللہ کی رویہ رہا اور تمہارا رویہ وہ رہا, رسول کی ذمہ داری اللہ نے یہ رکھی کہ وہ بات کو مناسب اور بدی طریقے سے پہنچا دیں. وَلَمْ يَرَوْا كَيْفَ يُبْدِئُ اللَّهُ الْخَلْقَ ثُمَّ يُعِيدُهُ إِنَّ ذَلِكَ عَلَى اللَّهِ يَسِيرٌ, کیا یہ لوگ یہ نہیں دیکھتے کہ اللہ تعالیٰ ابتدا بھی انسان کے زندگی کی ابتدا فرماتا ہے, جو کچھ اس نے پیدا کیا ہے جو خلق کیا ہے وہ شروع میں بھی کیا ہے اور پھر اللہ تعالیٰ اس کو لوٹاتا ہے لوٹائے گا بھی. اس میں قیامت لوٹانے کا مفہوم ظاہر معلوم ہوتا ہے کہ لیکن اللہ تعالیٰ نے جو نظام بنایا ہے پوری کائنات کا اس میں آپ دیکھیں گے کہ ہر چیز لوٹتی ہے, اور اللہ نے پیدائش کو اس طرح رکھا ہے کہ انسان پھر اسی طرح بنتا ہے. تو ہونا ہے کہ اللہ تعالیٰ لوٹائے گا بھی, اور یہ اللہ تعالیٰ کے لیے آسان ہے کہ جیسا اس نے بنایا تھا دوبارہ ویسا بنا کے دکھا دے گا. ملتھیرو ملا فون دھیرو ان سے کہو کہ دنیا کو گھومو دنیا میں پھرو اور دیکھو کیسے بتا اللہ بتا خلقہ تم اللہ نشت آخرا, اور دیکھو کہ اللہ تعالیٰ نے کس لوگ پیدا فرمایا ابتدا فرمائی خلق کی اور پھر اللہ تعالیٰ اس کے بعد نئے طرح سے پیدا فرما دے گا, نئے انداز سے اٹھا دے گا. ان اللہ علی کل شیء قدیر, یہ اس لیے کہ نظام جو تھا اس سے پہلے کا موجودہ نظام کے خلاف تھا. پہلے نظام علاقائی تھا, صرف قومیں بسی تھی اپنے اپنے علاقوں میں اپنے اپنے حالات کے لحاظ سے بسی ہوئی تھی, تو نبی انہی میں آتا تھا اور اسی میں سارا واقعہ پیش آ جاتا تھا, ورنہ اس وقت جو ہے اس وقت تو لوگ دنیا بھر میں پھیلے ہوئے ہیں, ساری دنیا مل کر ایک ملک بن گئی ہے.
اب دعوت وہی دیتا ہے تو پوری دنیا کو دیتا ہے. تو اس وقت ایسا نہیں تھا. اب نوح علیہ السلام عراق کے ایک چھوٹے علاقے میں تھے, عراق کے ایک چھوٹے علاقے میں تھے, وہیں سیلاب آیا, عذاب آیا, سیلاب والا عذاب وہی آیا, اور وہیں کشتی پہ بیٹھے تھے وہ. تو پہلے تو یہ تھا کہ علاقائی بنیاد پر سب چل رہا تھا نظام. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ دنیا, تم دنیا میں گھوم کے دیکھو کہ کس قوم کے ساتھ کیا معاملہ پیش آیا, کس کے ساتھ کیا حالات پیش آئے, تو تمہیں خود عبرت ہو جائے گی اور سمجھ جاؤ گے. اللہ تعالیٰ ہر چیز میں قادر ہے. یوز معیشہ ہو یا نو معیشہ ہو رہے تو خلبون, وہ جس پر چاہتا ہے رحم کرتا ہے, جس پر چاہتا ہے جس کو سزا دیتا ہے. اور تم پلٹ کے وہیں جاؤ گے, وہاں تمہیں موجودگی میں ڈر دو اللہ کے استعمال ہمارے گمند اللہ میں وزین والا نصیر. اور تم اللہ تعالیٰ کو بے بس نہیں کر سکتے زمین پر اور نہ آسمان میں. اور اللہ تعالیٰ کے علاوہ تمہاری مدد کرنے والا, تمہارا ساتھ دینے والا بھی کوئی نہیں ہے. اور تم چاہے نہ سمجھو, لیکن یہی ہے کہ اللہ چاہتا ہے تو ہوتا ہے, نہیں تو چاہے تم کتنی کتنی مشکلات سے پڑھتے ہو اور کس طرح کتنے آرام حاصل کرتے ہو, یہ سب اللہ کی طرف سے. تم اکیلے نہیں کر سکتے کچھ بھی, نہ کچھ بنا سکتے ہو نہ کچھ بگاڑ سکتے ہو. اللہ تعالیٰ کہ اللہ کوئی تمہارا مددگار نہیں ہے, کوئی تمہارا دوست نہیں ہے.